وفي الدار رجل وسلام عليك، وإن كان أحد الاسمين معرفة والآخر نكرة فاجعل المعرفة مبتدأ والنكرة خبرا البتة كما مر، وإن كان معرفتين فاجعل أيهما شئت مبتدأ والآخر خبرا نحو الله تعالى إلهنا ومحمد نبينا صلى الله عليه وسلم وآدم أبونا عليه الصلاة والسلام. گزشتہ سبق میں آپ پڑھ رہے تھے کہ مبتدا کے اندر اصل ہے معرفہ ہونا اور خبر کے اندر اصل ہے نکرہ ہونا، اور نکرہ جو ہے وہ بھی مبتدا بن سکتا ہے بشرطے کہ اس میں تخصیص پیدا کر دی جائے، اور تخصیص کے 6 طریقے ہیں. پہلا طریقہ کیا ہے؟ تخصیص بصفت، کہ نکرہ کی صفت لے آؤ تو اس سے اس میں تخصیص پیدا ہو جائے گی. اور دوسرا طریقہ تخصیص کا، تخصیص بعلم المتکلم، اور یہ تخصیص کہاں پر آتی ہے؟ جہاں پر حمزہ استفہام آ جائے ام متصلہ کے ساتھ. اور تیسرا مقام جب نکرہ تحت نفی آ جائے تو اس کی وجہ سے عموم پیدا ہو جائے گا، اور یہ تخصیص بالعموم ہے. اور سمجھ میں آئی بات؟ اور اس پر سوال پیدا ہوا تھا کہ تخصیص اور عموم تو ایک دوسرے کی ضد ہیں، تو عموم کے ذریعے کیسے تخصیص پیدا ہوئی؟ تو میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ بھئی تخصیص کی تعریف یاد رکھیں. تخصیص کہتے ہیں دیگر احتمالات کو کم کرنا یا ختم کرنا، اور جب نکرہ تحت نفی آئے گا تو وہاں دیگر احتمالات بالکل ختم ہو گئے، تو اس وجہ سے وہاں عموم آیا، باقی احتمالات ختم ہوئے، اور اس وجہ سے اس میں تخصیص آ گئی، تو اس کا مبتدا بننا صحیح ہے. اور چوتھا طریقہ تخصیص کا تھا، تخصیص بالعدول من الجملۃ الفعلیۃ الى الجملۃ الاسمیہ، اور اس کی مثال تھی شر احر ذا ناب. آج پانچواں طریقہ ہم پڑھیں گے تخصیص کا. تخصیص کا پانچواں طریقہ ہے تخصیص بتقدیم الخبر، خبر کو مقدم کرنے سے تخصیص آ جائے. جیسے فی الداری رجلن، فی حرف جر، الداری مجرور، جار مجرور مل کر یہ خبر مقدم ہے، اور رجلن یہ مبتدا مؤخر ہے. بھائی مبتدا یاد رکھیے، جو جار مجرور ہیں، جار مجرور یہ خبر تو بن سکتے ہیں، مبتدا نہیں بن سکتے. اسی طرح انا کانا وغیرہ جو آئیں گے آگے آپ پڑھیں گے، ان کے بعد بھی بعض اوقات جار مجرور آ جاتے ہیں. تو یاد رکھنا، انا کے بعد بھی اگر جار مجرور آئے تو اس کو انا کی خبر مقدم بنانا ہے، اس کو انا کا اسم نہیں بنانا. اسی طرح یہاں بھی جار مجرور آیا، مقدم یہ ہے، تو اس کا یہ معنی نہیں کہ اس کو مبتدا بنائیں، بلکہ یہ خبر بن سکتے ہیں، مبتدا نہیں بن سکتے. تو ان کو کیا بناؤ؟ خبر مقدم، اور رجل ان کو مبتدا مؤخر. بھائی ترکیب بھی سمجھ لیں اس کی. بھائی فی داری رجل، فی جارا، اداری مجرور. کیوں مجرور؟ کیوں؟ کیونکہ حرف جر داخل ہوا، اور کون سا مجرور؟ مجرور لفظن. جار مجرور یاد رکھیے ہمیشہ متعلق ہوتے ہیں، کسی فعل سے متعلق ہوں گے یا صفت کے صیغے سے. بھائی صفت وغیرہ کے صیغے سے، تو یہاں فعل وغیرہ تو ہے نہیں، تو محذوف نکالنا پڑے گا، اور مثلا سب سے عام جو ہے وہ سبتا نکال لیتے ہیں، تو کیا بن گیا؟ سبتا فی الداری رجل. تو فی الدار متعلق ہوا کس سے؟ سبتا سے، اور سبتا فیل آ گیا، اور ہر فیل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل. تو اس کے لیے بھی فاعل چاہیے، اور آگے تو فاعل ہے کوئی نہیں، تو اسی کے اندر ضمیر، تو ہوا ضمیر، اور ہوا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ ہاں شاباش، کیونکہ خبر ہے، خبر کو کس سے جوڑتے ہیں؟ مبتدا سے. تو اس کے اندر ہوا ضمیر ہے جو لوٹ رہی ہے رجل ان کو. اس پر اشکال ہوتا ہے
کہ ہوا ضمیر پہلے اور رجل مرجع بعد میں، تو یہ تو اضمار قبل ذکر ہوا، یعنی مرجع سے پہلے کس کو لے آنا؟ ضمیر، اور یہ تو جائز نہیں۔ آپ پڑھ چکے ہیں تنازع فعلین کے باب میں کہ اضمار قبل ذکر جائز نہیں ہے، ہاں تنازع فعلین کے اندر وہ جائز تھا۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو یہاں پر بھی اشکال ہوا کہ یہ تو اضمار قبل ذکر لازم آیا، ضمیر پہلے آئی اور اس کا مرجع جو رجل ہے وہ بعد میں آ رہا ہے، تو یاد رکھیے جواب یہ کہ ضمیر کہ یہاں رجل لفظوں کے اعتبار سے اگرچہ مؤخر ہے لیکن وہ مبتدا ہے، اور مبتدا کا درجہ کہاں ہوتا ہے؟ پہلے ہوتا ہے، تو درجے کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ مقدم ہے۔ لہذا لفظاً تو اگرچہ اضمار قبل ذکر ہے لیکن رتبتاً اضمار قبل ذکر نہیں ہے، لہذا یہ درست ہے۔ بھائی تو سبۃ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوئی، اور رجلن یہ مبتدا مؤخر۔ اب آپ سے کوئی پوچھے سبۃ فی الدار، اس جملے کا اعراب بتاؤ، آپ کیا جواب دیں گے؟ سبتا فی الدار، یہ پورا جملہ کیا بن رہا ہے؟ خبر، اور خبر کا کیا اعراب ہوتا ہے؟ مرفوع۔ تو یہ سبتا فی الدار پورا جملہ کیا ہے؟ مرفوع۔ یہ نہ کہنا صرف سبتا مرفوع ہے، سبتا نہیں مرفوع، پورا جملہ مرفوع، سبتا فی الدار پورا جملہ مرفوع ہے، تو یہ خبر ہونے کی بنا پر بھائی تو یہ مرفوع۔ اور کون سا مرفوع ہوگا؟ محلن، کیوں؟ کیونکہ جملہ ہے۔ اور جی اور آپ ہم نے تو سبتا نکالا، یاد رکھیے آپ صفت کا صیغہ ثابتن بھی نکال سکتے ہیں، فعل بھی نکال سکتے ہیں اور ثابتن صیغہ بھی نکال سکتے ہیں۔ تو ثابتن صیغہ اس میں فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ رجل مبتدا مؤخر کو، تو اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق یعنی جار مجرور جو ہے اس سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ اب جو آپ نے ثابتن نکالا نا، ثابتن یہاں دیکھو، ثابتن پر میں باقاعدہ رفع پڑھ رہا ہوں، سابتا فی الدار جب سابتا نکالا تھا تو پورا جملہ کیا تھا؟ محلن مرفوع تھا، لیکن ثابتن اس پر یہ تو ثابت خبر مفرد خبر بن رہی ہے، تو اس پر باقاعدہ وہ رفع ظاہر ہوگا، تو ثابتن نہیں کہنا، ثابتن نہیں کہنا، بلکہ کیا نکالنا ہے؟ ثابتن، کیونکہ یہ ثابتن کیا ہے؟ خبر ہے۔ صورت زید قائم تھا یا نہیں بھائی؟ قائم کی طرح کیا ہے؟ ثابتن بھی اس میں فاعل ہے، اور اس پر کیا آیا؟ رفع آیا، تو یہ خبر ہے۔ ہاں صرف فرق یہ ہے، ثابتا جب نکالا تھا تو یہ جملہ بنا تھا، اور ثابتن نکالا ہے تو شبہ جملہ، یعنی مفرد ہے، جملہ نہیں ہے، شبہ جملہ۔ وسلام علیکا، جی یہ اگلا طریقہ آ گیا۔ اچھا تو یہ جو پچھلا طریقہ، یہ جو گزرا وفی الدار، اس میں دیکھیے خبر مقدم، خبر کو مقدم کرنے کی وجہ سے رجل میں کیا آ گئی؟ تخصیص۔ بھئی یاد رکھیے ایک ضابطہ ہے مشہور، تقدیم ما حقه التاخیر یفید الحصر والقصر والتخصیص، یہ ضابطہ آپ کو یاد ہونا چاہیے، جگہ جگہ آپ کو کام آئے گا۔ تقدیم، مقدم کرنا، ما اس چیز کو، حقه التاخیر جس کا حق کیا ہے؟ مؤخر کرنا، جس کو مؤخر ہونا چاہیے تھا اس کو مقدم کرنا، یفید الحسرہ یہ حسر کا فائدہ دیتا ہے، والقصرہ اور قصر کا فائدہ دیتا ہے، والتخصیص اور تخصیص، حسر قصر تخصیص تینوں کا ایک معنی ہے، اس لیے میں نے تینوں لفظ ذکر کر دیے تاکہ آپ کو یاد رہے۔ تو قصر، قاف دو نقطوں والا، صاد اور را، قصر، یہ اس کا معنی بھی تخصیص، اور حسر، حا صاد را، حسر بند کرنا، تخصیص کرنا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ضابطہ کیا ذکر ہوا؟ تقدیم ما حقه التاخیر یفید الحصر والقصر والتخصیص، اس چیز کو مقدم کر دینا جس کا حق کیا تھا، مؤخر کرنا، یہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ حصر، قصر اور تخصیص کا۔ تو یہاں پر بھی
خبر کا مقام کیا تھا، اس کو مقدم ہونا چاہیے تھا یا مبتدا سے مؤخر ہونا چاہیے تھا؟ اس کو مؤخر ہونا چاہیے تھا، لیکن کیا کر دیا گیا؟ مقدم. جب مقدم کیا تو تقدیم و ما حقہ تاخیر آ گیا، وہ چیز جس کا حق مؤخر کرنا تھا اس کو مقدم کر دیا گیا. اور اس صورت میں کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ یفید الحسرہ والقصرہ، تو ایک حسر قصر اور تخصیص، تو اس کی وجہ سے تخصیص آ گئی. جب تخصیص آ گئی تو اب رجل ان کا مبتدا بننا صحیح ہے. ضابطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وسلام علیکا، یہ چھٹا طریقہ تخصیص کا، یہ ہے تخصیص بنسبت الی المتکلمی، متکلم کی طرف نسبت کرنے کی وجہ سے تخصیص آ گئی. بھائی یاد رکھیے، یہ اصل میں تھا سلمت سلاما علیکا، یہ جملہ فعلیہ تھا سلمت سلاما علیکا، سلمت فعل و فاعل، اور آگے سلاما یہ مفعول مطلق ہے، آپ نے پڑھا ہوگا، وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہو اسے مفعول مطلق کہتے ہیں. ضربت ضربن، ضربن کیا ہے؟ مصدر، اور اس سے پہلے کیا آیا؟ فعل، اور یہ مصدر اسی کے معنی ہم معنی ہے، تو یہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفعول مطلق. اور اس پر کیا پڑھتے ہیں؟ نصب پڑھتے ہیں، نصب پڑھتے ہیں. تو یہ اصل میں کیا تھا؟ سلمتو سلامن علیکا، یہ سلامن علیکا، پھر سلمتو کو حذف کر دیا اور کیا رہ گیا؟ سلامن علیکا. پھر سلامن علیکا، یہ سلامن کا نصب بتلا رہا ہے کہ یہ جملہ فعلیہ تھا، فعل کو حذف کیا یا نہیں کیا آپ نے، تو یہ جملہ فعلیہ ہے، سلامن کا نصب بتلا رہا ہے کیونکہ مفعول مطلق ہے. پھر اس کو سلامن علیکا کر دیا گیا تاکہ یہ جملہ اسمیہ بن جائے. کیا بن جائے؟ جملہ اسمیہ، کیونکہ جملہ فعلیہ جو ہے حدوث پہ دلالت کرتا ہے، اور جملہ اسمیہ جو ہے ثبوت اور دوام پر دلالت کرتا ہے. جملہ فعلیہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ حدوث پر، ہا دال واو سات. جملہ فعلیہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ حدوث. حدوث کا معنی ہوتا ہے ایک چیز کا ہونا، پہلے نہیں تھی اور پھر ہوئی اور پھر گزر بھی گئی. ضربت زیدن، میں نے زید کی پٹائی کی، معلوم ہوا پہلے ضرب نہیں تھی ایک زمانے میں، پھر میں نے پٹائی کی اور پھر وہ گزر بھی گئی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک چیز کا ہونا جو پہلے نہیں تھی، پھر پائی گئی اور پھر گزر گئی. تو جب تو یہ ہے حدوث، ایک چیز کا ہونا پھر گزر جائے، پہلے نہ ہو پھر ہو اور گزر جائے، یہ ہے حدوث. تو سلم تو سلامن علیکا، پھر اس میں سلم تو حذف کیا، کیا رہ گیا؟ سلامن علیکا. سلامن علیکا جملہ فیل، یہ سلامن کا نصب کیا بتلا رہا ہے؟ کون سا جملہ ہے؟ جملہ فیلیہ. اور جملہ فیلیہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ حدوث پر. معلوم ہوا مخاطب دوسرے سامنے والے کو سلام کر رہا ہے اور کیا کہتا ہے؟ میری طرف سے تم پر سلامتی ہو. کیا ہو؟ ہاں سلام وہ کر رہا ہے نا، متکلم کر رہا ہے، تو کہہ رہا ہے تم پر سلامتی ہو، تم پر سلامتی ہو. اور کون سا جملہ لایا؟ جملہ فعلیہ. اور جملہ فعلیہ کس پہ دلالت کرتا ہے؟ حضور. معلوم ہوا پہلے سلامتی نہیں تھی، سلامتی آئی ہو اور پھر گزر گئی. اور جبکہ اس کے مقابلے میں جملہ اسمیہ وہ ثبوت پہ دلالت کرتا ہے. کس پر؟ ثبوت پر. جیسے میں کہتا ہوں زید قائم، یہ کون سا جملہ ہے؟ جملہ اسمیہ. اور یہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ ثبوت. یہ اتنا بتا رہا ہے زید کے لیے قیام ثابت ہے، یہ نہیں بتا رہا کہ پہلے نہیں تھا پھر آیا اور پھر ختم بھی ہو گیا، نہیں. صرف اتنا بتا رہا ہے زید کے لیے کیا ثابت ہے؟ قیام ثابت ہے. پہلے تھا یا نہیں تھا اس میں نہیں ذکر. جملہ فعلیہ میں ذکر تھا ضربت زیدن، معلوم ہو پہلے ضرب نہیں تھی، پھر میں نے ضرب لگائی اور پھر ضرب گزر گئی، تو وہ حدوث پہ دلالت کرتا ہے. لیکن جملہ اسمیہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ ثبوت. ایک چیز زید قائم، زید کے لیے کیا ثابت ہے؟ قیام. زید کے لیے قیام کا ثبوت ہے. پہلے تھا کہ نہیں تھا کوئی ذکر نہیں ہے، بعد میں ختم ہو گیا کہ ہے کوئی ذکر نہیں، صرف اتنا ذکر کیا کہ زید کے لیے کس چیز کا ثبوت ہے؟ قیام. اور پھر یہی جملہ اسمیہ بعض اوقات دوام پر بھی پھر دلالت کرتا ہے. کس پر؟ دوام. زید کے لیے مثلا زید طویل، زید لمبے قد والا ہے، زید لمبا ہے. اب بتائیے لمبا قد
جب کسی کا ہو تو یہ تھوڑی دیر رہتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے یا مسلسل رہتا ہے؟ پھر مسلسل دوام کے ساتھ رہتا ہے. تو دیکھو جملہ اسمیہ پھر کبھی کبھار دوام پر بھی دلالت کرتا ہے. تو یہ بھی چونکہ دعا ہے اور دعا میں کیا بہتر ہے کہ انسان دوسرے پر سلامتی کی دعا دے, تو مسلسل دائمی سلامتی کی دعا دے یا تھوڑی دیر کی سلامتی کی دعا دے؟ دائمی کے, ہمیشہ تم پر کیا ہو؟ سلامتی ہو. تو لہذا جملہ فعلیہ دلالت کرتا ہے کس پر؟ حدوث. اور جملہ اسمیہ کس پر دلالت کرتا ہے؟ ثبوت پر اور دوام پر. ثبوت پر اور دوام. لہذا یہ تھا سلمت سلامن علیکا. سلمت حذف ہو گیا, کیا رہ گیا؟ سلامن علیکا. کس پر دلالت کر رہا ہے؟ سلامن, سلامن بتلا رہا ہے کہ یہ کون سا جملہ تھا؟ یہ جملہ فعلیہ ہے, تو اس کو بدل دیا گیا, سلامن علیکا کر دیا گیا. تو سلامن ہوا مبتدا اور علیکا ہوئی اس کی خبر. تو جملہ فعلیہ کے بجائے کون سا جملہ بنا دیا گیا اس کو؟ جملہ اسمیہ. کس لیے؟ تاکہ حدوث کے بجائے کس پر دلالت کرے؟ ثبوت اور دوام پر, کہ جو میں تمہیں سلامتی کی دعا دے رہا ہوں یہ تھوڑی دیر کے لیے نہیں ہے بلکہ ہمیشہ کے لیے ہے, تم پر ہمیشہ کے لیے سلامتی ہو. صورت سمجھ میں آ گئی. اور یہاں تخصیص کیوں آئی؟ کہ یہ سلامتی ہر ایک کی طرف سے ہے یا متکلم کی طرف سے ہے؟ یہ دعا اس کو ہر ایک دے رہا ہے یا متکلم دے رہا ہے؟ بولنے والا جس نے سلام کیا وہ دعا دے رہا ہے, متکلم دے رہا ہے. تو اس وجہ سے یہاں پر کیا آ گئی؟ تخصیص آ گئی. سلام علیکم میں کیا آ گئی؟ تخصیص آ گئی. حالانکہ سلام النکرہ ہے, لیکن بہرحال اس میں ایک عام ضابطہ یہ ہے کہ مقام دعا اور بد دعا میں نکرہ بھی مبتدا بن سکتا ہے. مقام دعا اور بد دعا میں نکرہ بھی کیا بن سکتا ہے؟ مبتدا. تو یہ بھی چونکہ مقام دعا ہے سلام علیکا, اس لیے سلام النکرہ یہ مبتدا بن رہا ہے. اور یہ دعا کس کی طرف سے ہے؟ متکلم کی طرف سے ہے. تو اس کی طرف نسبت ہونے کی وجہ سے اس میں تخصیص آ گئی کہ سلام ان کے سلامتی ہو, علیکا تم پر, یہ سلامتی ہو کس کی طرف سے؟ متکلم کی طرف سے. یہ تھے تخصیص کے 6 طریقے. یہاں تک سب کو بات سمجھ میں آ گئی. ترکیب کیا ہوگی؟ سلام مرفوع لفظاً مبتدا, علیکا علا جارہ, کاف ضمیر مجرور, کون سا مجرور؟ کون سا محلن مجرور؟ کیوں؟ کیونکہ حرف جر اس پر داخل ہوا ہے علا, تو جار اپنے مجرور سے مل کر, جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوگا ثابتن سے. کس سے متعلق ہوگا؟ ثابتن صیغہ اسم فاعل مرفوع لفظاً. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے. ثابتن کیا ہے؟ یہ علیکا اسی سے متعلق ہو رہا ہے, تو یہ ثابتن مرفوع لفظاً صیغہ اسم فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر جو کس کو لوٹ رہی ہے؟ سلام مبتدا کو. اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق یعنی جار مجرور سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ دعا ہے, لہذا لفظاً تو یہ خبر ہے. لفظوں کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ خبر ہے, جملہ خبریہ ہے. لیکن معنی کے اعتبار سے جملہ انشائیہ ہے, جملہ انشائیہ ہے. وَإِن كَانَ أَحَدُ الْإِسْمَيْنِ مَعْرِفَةً وَالْآخُرُ نَكِرَةً. بھئی میں نے آپ کو بتلایا, بھئی اوپر صاحب ہدایت اللہ نے بھی آپ کو بتایا کہ مبتدا میں اصل کیا ہے؟ معرفہ ہونا, اور خبر میں اصل کیا ہے؟ نکرہ ہونا. تو لہذا آپ کے پاس اگر دو اسم ہوں اور ان سے مل کر بات پوری ہو رہی ہے, جملہ پورا ہے, اور ان میں سے ایک معرفہ ہے اور ایک نکرہ ہے, تو یاد رکھو ہمیشہ معرفہ کو مبتدا بنانا اور نکرہ کو کیا بنانا؟ خبر بنانا.
یہی بات بیان کر رہے ہیں. وہ ان کان احد الاسمین معرفتا والآخر نکرتا, اور اگر دو اسموں میں سے ایک جو ہے معرفہ ہو, والآخر نکرتا اور دوسرا نکرہ ہو, فجعل المعرفت مبتدا, تو بنا دے معرفہ کو مبتدا, والنکرت خبرا, اور نکرہ کو خبر بنا دے, البتہ قطعی طور پر, کما مرہ جیسے کہ بات گزر گئی. ہم نے اوپر آپ کو بتلایا بھی تھا کہ مبتدا میں اصل کیا ہے, معرفہ ہونا, اور خبر میں اصل ہے نکرہ ہونا. وَإِن كَانَ مَعْرِفَتَيْن, اب دوسری صورت, بھئی آپ کے پاس ایک کلام ہے دو لفظوں سے مل کر بن رہا ہے اور وہ ان سے مل کر بات پوری ہو رہی ہے, پورا جملہ ہے اور دونوں معرفہ ہیں, دونوں لفظ کیا ہیں معرفہ, تو پھر کس کو مبتدا بنائیں, کس کو خبر بنائیں؟ کہتے ہیں بھئی جس کو چاہے آپ مبتدا بنا دیں کیونکہ دونوں معرفہ ہیں, اور جس کو چاہے خبر بنا دیں. دونوں جب معرفہ ہیں تو جس کو چاہے مبتدا بنا دیں, جس کو چاہے خبر, لیکن جس کو مبتدا بنانا ہے اس کو مقدم رکھنا, جس کو مبتدا بنانا ہے اس کو, اور جس کو خبر بنانا ہے اس کو مؤخر. وجہ یہ کہ فرض کریں اگر آپ چاہتے ہیں جی دونوں معرفہ ہیں, میں بعد والے کو کیا بناتا ہوں مبتدا اور جو پہلے آیا اس کو کیا بناتا ہوں خبر, تو سننے والے کو تو نہیں پتا چلے گا, وہ تو دونوں لفظ معرفہ ہیں دونوں مبتدا بن سکتے ہیں, وہ تو یہی سمجھے گا شاید پہلا لفظ کیا ہے مبتدا ہے اور دوسرا کیا ہے خبر, کیونکہ مبتدا میں اصل ہے مقدم ہونا اور خبر میں اصل ہے مؤخر ہونا, تو وہ پہلے کو مبتدا سمجھے گا, اور کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے جس سے فرق کیا جا سکے دونوں میں. لہذا جب دونوں لفظ معرفہ ہوں آپ جس کو چاہے مبتدا بنائیں, جس کو چاہے خبر بنائیں, لیکن جس کو بھی مبتدا بنانا چاہتے ہیں اس کو کیا کر دیں مقدم کر دیں اور دوسرے کو مؤخر کر دیں. تو کہتے ہیں وہ ان کانا معرفتین, اور اگر دونوں اسم معرفہ ہوں, فجعل ایہما شئت مبتدا, تو بنا دے ان دونوں میں سے جس کو چاہے مبتدا, والآخر خبرا, اور دوسرے کو خبر, نحو مثال کے طور پر, اللہ تعالی الہنا, آپ کے پاس دو لفظ ہیں بھائی اللہ تعالی اور الہنا, اور جس کو چاہے مبتدا بنائیں, لیکن جس کو مبتدا بنائیں اس کو مقدم کر دیا, تو اللہ تعالی یہ کیا ہے مبتدا اور الہنا اس کی خبر, الہنا اس کی خبر. ترکیب کیسے ہوگی, اللہ لفظ اللہ مرفوع لفظاً, ہاں یہ آگے تعالی فعل آیا, بھئی میں نے آپ کو ایک ضابطہ بتلایا تھا نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ عموماً اس کے لیے کیا بنتا ہے صفت بنتا ہے. شروع کتاب میں کئی جگہ یہ ضابطہ ذکر ہوا, خصوصاً کلمہ کی تعریف میں بھی, الکلمۃ لفظ وضع لمعنی مفرد, تو وہاں پر بھی میں نے ذکر کیا تھا. تو نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ عموماً اس کے لیے صفت بنتا ہے. کیا ضابطہ کیا ہے, نکرہ کے بعد اگر فعل ہے اس کے لیے صفت, اور معرفہ کے بعد اگر فعل آ جائے تو وہ عموماً اس کے لیے حال بنتا ہے. اور لفظ اللہ کیا ہے معرفہ, کیونکہ علم ہے, بلکہ لفظ اللہ علی الاطلاق اعرف المعارف ہے, تمام معرفہ میں سے سب سے زیادہ تعریف کس کے اندر ہے, لفظ اللہ کے اندر ہے, تو اعرف المعارف ہے بھائی. سمجھ میں آیا, امام سیبویہ بھائی بہت بڑے نحو کے امام گزرے ہیں بھائی, وفات کے بعد ان کو خواب میں کسی نے دیکھا اور پوچھا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا, تو جواب میں فرمانے لگے کہ اللہ نے میری مغفرت فرما دی. پوچھا کس بات پر اللہ نے آپ کی مغفرت فرمائی, تو فرمانے لگے کہ میں اس بات کا قائل تھا کہ لفظ اللہ علی الاطلاق اعرف المعارف ہے, اس میں تمام معرفوں سے زیادہ تعریف لفظ سب سے زیادہ, یعنی کہیں سب سے زیادہ معرفہ کون سا ہے بڑا, جس میں تعریف سب سے زیادہ ہے وہ لفظ اللہ ہے, میں چونکہ اس بات کا قائل تھا اس لیے اس بات پر اللہ نے میری مغفرت فرما دی بھائی. تو لفظ اللہ تو یہ معرفہ ہے, اور معرفہ کے بعد تعالی یہ فعل آ گیا, اور معرفہ کے بعد فعل آئے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے حال, تو لفظ اللہ کو ابھی مبتدا نہ بنائیں, ابھی کیا کہیں یہ ذوالحال ہے, لفظ اللہ مرفوع لفظاً ذوالحال, مرفوع کیوں, کیونکہ مبتدا ہے,
لفظاً کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. ذوالحال آگے تعالی فعل, تعالی فعل اصل میں تھا تعالی, تفاعل, تزارب. صورت سمجھ میں آ گئی, لیکن یا متحرک ما قبل فتحہ تھا تعالی, لام پر بھی فتحہ یا پر بھی فتحہ, اور آپ نے ضابطہ پڑھا ہے واو یا متحرک ہوں اور ما قبل والے حرف پر فتحہ ہو تو اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ الف سے. جیسے دعا, اصل میں کیا تھا دعا, واو متحرک ما قبل عین پر بھی فتحہ, اس کو کس سے بدل دیا؟ الف سے دعا. تو یہاں بھی یا کو الف سے بدلا تو تعالی ہوا. تو تعالی فعل, اس کے اندر ہوا ضمیر فعل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل. تو اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل جو راجع ہے ذوالحال کو, یہ عائد ہم نے بتلا دیا کیونکہ یہ جملہ حال بنے گا, اور جملے کو جب بھی کسی چیز سے جوڑا جائے درمیان میں کیا ضروری ہے؟ عائد اور ربط کا ہونا ضروری. تو ہوا ضمیر راجع ہے ذوالحال کو, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر حال, بتقدیر قد کیا ہوا؟ حال. ذوالحال اپنے حال سے مل کر مبتدا. اور الہنا, جی اب آگے آپ ترکیب کیجئے, بتائیے بھائی. الہ, الہ معبود, نا ضمیر ہے تو الہ, بتائیے بھائی جلدی کیجئے اعراب. ہاں الہ, اعراب بتاؤ. الہ مرفوع لفظاً مضاف, مرفوع کیوں؟ خبر ہے. لفظاً کیوں؟ اسے رفع پر ہم تلفظ کریں الہ. اور مضاف آپ کو کیسے پتا چلا؟ جس اسم کے ساتھ بھی کیا آ جائے ضمیر متصل تو مضاف ہوا. نا ضمیر کا اعراب بتاؤ بھائی. مجرور محلن, کیونکہ ضمیر ہے. مجرور کیوں؟ کیوں مضاف الیہ ہے. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب دیکھیے لفظ اللہ بھی معرفہ, الہنا یہاں بھی مضاف. الہ لفظ کس کی طرح مضاف ہے؟ ضمیر کی طرح. اور ضمیر کی طرح جو لفظ مضاف ہو جائے وہ بھی کیا بن جاتا ہے؟ معرفہ. تو دونوں معرفہ ہیں, لفظ اللہ بھی معرفہ اور الہنا بھی معرفہ. تو جس کو مبتدا بنائیں گے اس کو مقدم رکھیں گے, اور الہنا کو جس اس کو خبر بنایا تو اس کو مؤخر رکھا. آپ چاہتے ہیں الہنا کو مبتدا بنائیں تو اس کو مقدم کرنا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَمُحَمَّدُ النَّبِيُّنَا, جی دیکھیے لفظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی معرفہ, اور نبیُّنَا یہ بھی کیا ہے؟ معرفہ. ترکیب کیجئے بھائی جلدی جلدی کیجئے. محمد مرفوع لفظاً مبتدا, مرفوع کیوں؟ مبتدا ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اور نبیُّنا, نبی مرفوع لفظاً مضاف, مرفوع کیوں؟ خبر ہے. تنوین تو گر جائے گی نا, ویسے تو نبی یون ہونا تھا لیکن تنوین اضافت سے گر جاتی ہے. تو نبی مرفوع لفظاً مضاف, مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. مضاف آپ کو کیسے پتا چلا مضاف ہے؟ اس قسم کے ساتھ ضمیر متصل جڑی ہوئی ہے تو مضاف. اور نا ضمیر کا اعراب بتاؤ. مجرور محلن, کیوں مجرور؟ کیوں مضاف الیہ ہے. محلن کیوں؟ ضمیر مبنیات میں سے ہے. تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اللہ تعالی الہنا, اللہ تعالی ہمارے معبود ہیں. محمد النبینا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبینا ہمارے پیغمبر ہیں. وآدم ابونا, وآدم علیہ الصلاۃ والسلام ابونا, حضرت آدم علیہ السلام ہمارے اب ہیں, ہمارے باپ ہیں. تو آدم اعراب بھائی, اعراب بھائی مرفوع لفظاً مبتدا, اس پر تنوین نہیں آئی کیونکہ یہ غیر منصرف ہے. غیر انصراف کے دو اسباب کیا؟ ایک تو یہ نام ہے, عالمیت ہے, عالمیت. دوسرا عجمہ ہے, عجمی نام ہے, عجمی نام.
کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام تو سب سے پہلے بھیجے گئے سب سے پہلے, اور اس وقت ابھی عربی زبان کا وجود ہی نہیں تھا جب وہ آئے بھائی. عربی زبان تو بہت بعد میں بنی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے بعد بھائی. تو یہ عجمی نام ہے. تو مرفوع لفظاً مبتدا ابو نا, جی ابو اعراب سب سے پہلے بھائی, مرفوع لفظاً مضاف. مرفوع کیوں؟ خبر ہے. لفظاً کیوں؟ اس کا رفع, اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. کیا ہے اس کا رفع؟ واو ہے, کیونکہ اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیر المتکلم. تو یہ مضاف نا ضمیر کا اعراب مجرور محلن مضاف الی, مضاف اپنے مضاف الی سے مل کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ دو اسم ہو, ایک معرفہ اور ایک نکرہ ہو, تو کس کو مبتدا بناؤ؟ معرفہ کو, اور دوسرے کو خبر. اور اگر دونوں معرفہ ہوں تو جس کو چاہے مبتدا بنا دیں, لیکن جس کو مبتدا بنائے اس کو مقدم رکھیں. وقد یکون الخبر جملتن اسمیتن, اور کبھی کبھار خبر وہ جملہ اسمیہ ہوتی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کبھی کبھار خبر کیا ہوتی ہے؟ جملہ ہوتی ہے, اور وہ جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے اور جملہ فعلی. یہ دیکھو دونوں بیان کریں گے. کہتے ہیں وقد یکون الخبر جملتن اسمیتن, اور کبھی کبھار خبر جو ہے وہ جملہ اسمیہ ہوتی ہے. نحو مثال کے طور پر زید ابوہ قائم, او فعلیتن, یا کبھی کبھار خبر جملہ فعلیہ ہوتی ہے. نحو مثال کے طور پر زید قام ابوہ, او شرطیتن, یا خبر کبھی کبھار جملہ شرطیہ ہوتی ہے. نحو مثال کے طور پر زید ان جاءنی فاکرمتہ, او ظرفیتن, یا خبر کبھی کبھار جملہ ظرفیہ ہوتی ہے. نحو مثال کے طور پر زید خلفک وعمر فی الدار. اچھا بھائی, تو خبر کبھی کبھار جملہ ہوتی ہے, پھر وہ جملہ اسمیہ بھی ہو سکتی ہے, جملہ فعلیہ بھی, جملہ شرطیہ بھی, اور جملہ ظرفیہ بھی. اب ترکیب آپ نے کرنی ہے بھائی. زید ابوہ قائم جملہ اسمیہ ہے, ترکیب کیجئے بھائی جلدی جلدی. شاباش, زید مرفوع لفظا مبتدا. آگے ابو مضاف اعراب سب سے پہلے مرفوع لفظا مضاف. ابو مرفوع لفظا مضاف, مرفوع کیوں؟ اس میں خبر بننا, خبر کے بننا ہے بھائی. آپ بتائیے بھائی ابو کیوں مرفوع؟ آپ بتائیے بھائی مرفوع کیوں؟ کیوں مرفوع کیوں, وجہ کیا ہے؟ موصوف بنے, موصوف کیوں بنے گا؟ صفت کدھر ہے؟ انہوں نے آپ کو بتا تو دیا کہ خبر پورا جملہ ہے, اور کون سا جملہ ہے؟ جملہ اسمی. کیا معنی جملہ اسمیہ ہے؟ معلوم ہوا ابوہ قائم, یہ ایک الگ پورا جملہ ہے, اور پھر یہ پورا جملہ خبر ہے کس کے لیے؟ زید کے لیے. اب کچھ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی؟ جب یہ جملہ ہے تو اس کے اندر پھر ایک مبتدا چاہیے, کیونکہ جملہ اسمیہ ہے. پھر ایک کیا چاہیے؟ خبر چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کیجیے ترکیب بھائی. زید مرفوع لفظا مبتدا, ہاں ابو مرفوع لفظا مضاف. مرفوع کیوں؟ کیوں مبتدا ثانی ہے, یہ پورا جملہ آگے پھر بنے, یہ بن کر پھر یہ خبر بنے گا. تو مرفوع لفظا مضاف. اچھا مرفوع کیوں؟ کیونکہ یہ مبتدا ہے. لفظا کیوں؟ کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. اور مضاف آپ کو کیسے پتا چلا مضاف ہے؟ ہاں اس کے ساتھ ضمیر متصل آ رہی ہے, یہ ہا ضمیر ہے. آگے ہا ضمیر مرفوع محل اعراب بھائی, مرفوع
مضاف الیہ، ہاں ضمیر مجرور محلا، مجرور محلا مضاف الیہ، مجرور کیوں؟ مضاف الیہ کیونکہ مضاف الیہ ہے، محلا کیوں؟ یہ ضمیر کیونکہ ضمیر ہے، جی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، شاباش. آگے قائم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، شاباش. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر بن، کیونکہ یہ خبر ہے. لفظا کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. جی ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل جو لوٹ رہا ہے ابو کی طرف، شاباش. قائم کو ہم نے ابوہ سے جوڑنا ہے کہ زیدن سے جوڑنا ہے؟ قائم کس سے جوڑنا ہے؟ قائم ابوہ کی خبر ہے، پھر یہ پورا جملہ خبر کس کی بنے گا؟ زید ان کی. تو لہذا قائم کے اندر ہوا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ ابوہ کو. ابوہ قائم کو کس سے جوڑنا ہے؟ ابوہ. اس کے لیے خبر بناؤ، پھر یہ پورا کیا بنے گا؟ جملہ اسمیہ. پھر یہ خبر بنے گا کس کے لیے؟ زید کے لیے. بات سمجھ بھی آئی کہ ویسے سر ہلا رہے ہیں؟ یہ پورا جملہ اسمیہ کیا بنے گا؟ خبر. تو پہلے پورا جملہ اسمیہ تو بنا لو. ابو ہو قائم، یہ کیا ہے؟ پورا جملہ اسمیہ. یہ خبر بن رہا ہے کس کے لیے؟ زید کے لیے. تو پہلے اس کو جملہ تو بناؤ. تو قائم مرفوع لفظا صیغہ اسم فاعل، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلا اس کا فاعل جو کس کو راجع؟ ابو ہو کو. ضمیر مرجع میں مطابقت ہے، ہوا بھی مفرد اور ابو بھی کیا ہے؟ مفرد مذکر. اچھا تو صیغہ اسم فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، عائد ہم نے بتا دیا کہ ہوا ضمیر تھی تو خبر. اب مبتدا خبر مل کر جملہ، یہ ابوہ اپنی خبر قائم سے ملا، تو مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر خبر کس کے لیے؟ زیدن کے لیے. کیسے زیدن؟ پورے جملے کو آپ خبر بنا رہے ہیں اور کوئی ربط دیا آپ نے؟ چاہے شبے جملہ کو تو آپ نے ربط دے دیا ابوہو کے ساتھ، اور پورے جملے کو ربط نہیں دیا. زید ان کے ساتھ بھی جوڑنا ہے یا نہیں جوڑنا؟ اور جملے اور شبے جملہ کو جب بھی کس سے جوڑنا ہو کیا چاہیے درمیان میں؟ ربط، ہائی چاہیے. اور عموماً کس صورت میں ہوتا ہے؟ غائب کی ضمیر ہوتی ہے. بتائیے آپ. ہاں یہ ابوہو، یہ ہا ضمیر آپ کو نظر آئی کہ نہیں بھائی؟ یہ کیوں لے کر آئے یہاں پر؟ اگر یہ ضمیر نہ ہوتی ربط ہی نہیں آنا تھا، جڑنا ہے. دیکھو جو جتنے میں نے ضابطے بتائے تھے نا، یہ اب آپ کو قدم قدم پر کام آئیں گے. آپ نے ان کو غور کرنا ہے اور ملاتے جائیں، دیکھیں آپ کو بات سمجھ آئے گی. یہ ہا ضمیر یہاں نہ ہوتی تو یہ جملہ خبر بن ہی نہیں سکتا تھا. اس کے لیے صورت، تو یہ ہا ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے؟ تو یہ ابوہو کے آخر میں جو ہا ضمیر ہے یہ لوٹ رہی ہے زید کو. اور یہ خبر کون سا جملہ ہے؟ خبر، خبر ابوہو قائم. اس پورے جملے میں ہمیں ایک ضمیر چاہیے جو کس کو لوٹے؟ زید کو. اچھا اور ابوہو قائم، اس میں خبر کیا ہے؟ اس میں قائم خبر ہے. تو اس قائم کے ہوتا یا اس کے ساتھ دو چار لفظ اور بھی ہوتے، اس سارے خبر کے اندر ہمیں ایک ضمیر چاہیے تھی جو ابوہو کو لوٹے، کیونکہ قائم ان کو کس سے جوڑنا تھا؟ ابوہ سے. اور ابوہ قائم ان سارے کو ہم نے جوڑنا ہے کس سے؟ زید. تو اس سارے کے اندر ایک ضمیر چاہیے جو کس کو لوٹے؟ زید کو. اور یہاں وہ کون سی ضمیر ہے؟ ہا ضمیر. اور دیکھو ہا ضمیر بھی مفرد مذکر، اور زید بھی کیا ہے؟ مفرد مذکر. لہذا ضمیر مرجع میں کیا ہے؟ مطابقت ہے. تو لہذا یہ جملہ اسمیہ ہو کر خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب آپ سے کوئی پوچھے ابوہ قائم، اس پورے جملے کا اعراب بتاؤ. زیدن کی بات نہیں کر رہا، ابوہ قائم اس پورے جملے کا اعراب. کیا جواب دیں گے؟ مرفوع محلن. مرفوع کیوں؟ خبر، یہ خبر ہے یہ جملہ. اور محلن کیوں؟ جملہ ہے. معلوم ہوا کہ یہ خبر ہونے کی بنا پر یہ مرفوع محلن ہے. یہ ابوہ پر رفع اس وجہ سے نہیں آیا، قائم ان پر رفع اس وجہ سے نہیں، وہ ان کا اپنا رفع ہے مبتدا خبر ہونے کی بنا پر. خبر ہونے کی بنا پر وہ رفع یہاں نہیں ہے، وہ محلن مرفوع ہے. یہ اچھی طرح ترکیب سمجھ میں آ گئی؟ آپ ذرا معنی بھی کر دو بھائی. زیدن ابوہ قائم، ایک ایک لفظ کا ترجمہ آپ کو آتا ہے، آسانی سے کر لیں. زید کے کا لفظ بیچ میں لے آؤ، زید کے
ابوہو کہ یہ کاف اور بڑی یہ کے نہیں کہہ رہا, کاف اور ہے کہہ رہا ہوں, کہ زید کے ابوہو اس کا باپ, ابوہو دیکھو اس کس کی طرف اشارہ ہے, زید کی طرف, یہ ضمیر اس کو لوٹی تھی کہ اس کا باپ قائم کھڑا ہے. سورج سمجھ میں آ, اور قائم کون ہے, زید قائم ہے کھڑا ہے کہ اس کا باپ, اور تو قائم میں ضمیر بھی کس کو لوٹی تھی, ابوہو کو. دیکھا سورج سمجھ میں آ گئی بھائی, تو معنی میں بھی آپ غور کریں آپ کو پتا چلتا جائے گا. او فعلیتن یا کبھی کبھار خبر کیا ہوگی, جملہ فعلی نحو زید قام ابوہ. چلیے جی ترکیب کیجیے, آپ کیجیے بھائی. شاباش, زید مرفوع لفظا مبتدا. مرفوع کیوں, مبتدا ہے, لفظا کیوں, اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں مبتدا. آگے قام فعل, قام فعل ابو مضاف اعراب بھائی, مرفوع لفظا مضاف, ابو مرفوع لفظا مضاف, مرفوع کیوں, خبر خبر بھائی. غور کرو, غور کرو لفظوں پہ. ہاں آپ بتاؤ, بھائی آسان ہے, قام فعل آیا, فعل کا فائل نہیں ڈھونڈنا آپ نے, مبتدا کے لیے خبر بعد میں ڈھونڈتے ہیں, فعل آ گیا پہلے پورا. اور یہ تو انہوں نے بتا دیا کہ پورا جملہ فعلیہ کیا بنے گا, خبر بنے گی, بتا دیا یا نہیں کہ کبھی کبھار جملہ فعلیہ بھی کیا ہوتی ہے, خبر ہوتی ہے. تو معلوم ہے یہ جملہ فعلیہ نے کیا بننا ہے, خبر. تو یہ فعل آ گیا قام, اور قام کے لیے کیا چاہیے, فائل چاہیے. اور ابوہ یہ اس میں ظاہر ہے یا ضمیر ہے, اس میں ظاہر ہے. اور آپ نے بھی پڑھا ہے کہ پہلا یا چوتھا صیغہ ہو اس کے لیے اس میں ظاہر فاعل آ سکتا ہے, باقی بارہ کے لیے تو ضمیر ہی ہوگی, لیکن پہلا یا چوتھا صیغہ اس کے لیے فاعل اس میں ظاہر. اور قام ابھی کون سا صیغہ ہے, پہلا صیغہ. تو قام فعل ابو مرفوع لفظا مضاف, مرفوع کیوں, فاعل ہے قام کے لیے. اور لفظا کیوں, اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں, اور رفع اس کا کیا ہے, واو. اگر یہ منصوب ہوتا کیسے پڑھتے, ابا ہو, اور اگر یہ مجرور ہوتا تو کیسے پڑھتے, ابھی ہی, کیسے پڑھتے, ہاں کی پر حرکت اس کے مطابق آ جائے گی, ماں قبل میں یہ آئے تو اس پہ کسرا, تو یہ اعراب نہیں ہے. ابو ہو, ابا ہو, ابھی ہی, سورج سمجھ میں آ گئی. تو یہ ابو ہو وہ بتلا رہا ہے کہ یہ مرفوع ہے, مضاف ہے. آپ کو کیسے پتا چلے یہ مضاف ہے, ضمیر متصل آ جائے تو وہ آپس میں کیا بنتے ہیں, مضاف مضافل ہے. جی شاباش, تو ہاں ضمیر کا بیراب بتاؤ, مجرور محلن مضافل. شاباش, مجرور محلن مضافل ہے, مجرور کیوں, مضافل ہے, محلن کیوں, کیونکہ ضمیر ہے. شاباش, اب سے میٹھی ہے, مضاف اپنے مضافل سے مل کر فاعل. شاباش, قام فعل کے لیے فعل اپنے فاعل سے مل کر, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر, جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر, خبر, خبر کس کے لیے, زید کے لیے, زید کے لیے. ہاں بتائیے بھائی, یہ جملہ فعلیہ زید کے لیے خبر بن سکتا ہے, شاباش. انہوں نے عائد نہیں بتلایا تھا, اب بتا دیا, جملے کو جب جوڑنا ہے بغیر عائد کے نہیں, یہ اسی لیے یہ ضمیر لے کر آئے, یہ اسی لیے ضمیر لے کر آئے, اس کے بغیر بات بنتی ہی نہیں ہے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی, تو یہ عائد آ گیا, یہ ضمیر لوٹ رہی ہے مبتدا کو. تو قام ابوہ پورا جملہ, اس کے اندر ہمیں ایک ضمیر چاہیے تھی, اور وہ ضمیر کیا ہے, ابوہ کے آخر میں حاضر, جو کس کو لوٹ رہی ہے, مبتدا. تو یہ جملہ فعلیہ ہو کر خبر, مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب آپ سے کوئی پوچھے قام ابوہ اس پورے جملے کا اعراب بتاؤ, آپ کیا کہیں گے, مرفوع محلن. مرفوع کیوں, خبر, کیونکہ خبر ہے, زید مبتدا ہے, اور قام ابوہ پورا جملہ خبر. تو یہ نہ کہنا کہ قام مرفوع ہے, قام نہیں مرفوع, قام ابوہ پورا جملہ کیا ہے, مرفوع. صورت سمجھ میں آگے, یہ طلبہ کو بڑا شبہ پڑ جاتا ہے, وہ سمجھتے شاید قام مرفوع ہے, قام نہیں مرفوع, پورا جملہ کیا ہے, مرفوع ہے. صورت سمجھ میں آگے خبر ہونے کی بنا پر. اچھا ہاں, اس کا ترجمہ کرو, زید قام ابوہ, زید
کھڑا ہے زید کے کھڑا ہے اس کا والد ہاں زید کے کھڑا ہوا اس کا والد یعنی آسان لفظوں میں کہو زید کے والد کھڑے ہوئے ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی زید کے کھڑے ہونے کی بات نہیں ہو رہی زید کو ویسے ذکر کیا ہے کس کے اس کے والد کے کھڑے ہونے کی بات ذکر ہو رہی ہے یہ پچھلے جملے میں بھی اسی طرح تھا زید ابو قائم زید کے کھڑا ہے اس کا باپ زید ویسے ذکر کر دیا بتلانا کیا مقصد ہے کہ زید کا باپ کھڑا ہے صورت سمجھ میں آ گئی اب ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی دیکھا اب یہ آپ آگے ہم چلتے جائیں گے ترکیب بڑھتی جائے گی وہ ضابطوں پہ کبھی کبھی ان کو تکرار کرتے رہنا آپ دیکھتے جائیں گے آپ کی ترکیب بہتر سے بہتر ہوتی چلی جا رہی ہے اب جو بات ہوگی آپ کے سر کے اوپر سے نہیں گزرے گی سمجھ آئے گی کم از کم آپ کو ٹھیک ہے ہاں تو پہلے اگر میں یہ باتیں کرتا کہ یہ ضمیر اس کو لوٹ رہی ہے یہ فلاں ہے فلاں آپ کو پتا نہیں چلنا تھا اب آپ کو ضابطوں کا پتا ہے کہ اس میں فائل صفت کے شبہ جملہ کو بھی کسی چیز سے جوڑنا ہو تو کیا چاہیے آئی چاہیے جملے کو بھی کسی چیز سے جوڑنا ہو تو آئی چاہیے جیسے دیکھو ابھی مثال گزری بھائی اللہ تعالی الہنا تعالی یہ کیا ہے پورا جملہ ہے فعل ہے نا فعل اپنے فائل سے مل کر جملہ اور یہ جملہ کیا بنایا ہم نے حال اور حال کو کس سے جوڑتے ہیں زلحا اسی لیے اس کے اندر ہوا ضمیر جو کس کو لوٹائی لفظ اللہ کو بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہ ضابطے ان کا تکرار بھی کرتے رہو اور یہ جو آج ترکیبیں ہوئی ان کو بھی خوب اچھی طرح دہراؤ بھائی چلیے بس بھائی ھذا هو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام